قاصر مومنین تشریف فرماؤ جشن دا خوبصورت ماحول ہے ماشاءاللہ سلوات دا پڑھنا نہایت افضل ترین عبادت ہے ماشاءاللہ سمجھ کے نہیں فر سمجھ کے اچھی سلوات پڑھو سارے جانے اللہم صلی علی محمد وآل محمد جڑے جڑے بندے دے دل وچ آل محمد دا مقام اتنا بلند ہے تے بلند آواز نال سلوات پڑھو سارے اللہ محمد وقت کا احساس ہے میرا خیال کافی تو جشن شروع ہے انسانی فطرت تک جانا ہے لیکن جس مخدوم جشن ہے یقین موقع کہ انشاءاللہ میں جتنی دیر پڑھ سا تو میرے نال سفر کر سو تو کیا ہوتا ہے انشاءاللہ لے گا ایک کچھ سلوات پڑھو سارے بادر روپان اللہم صلی اللہ محمد و آل محمد اعوذ باللہ من الشیطان اللہم الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمدللہ الذی جعلنا من المتمسکین بِوَلَايَةِ أَمِيرِ الْمُؤْمِنِينَ عَلِيَّ بْنَ أَبِي طَالِبَ عَلَيْهِ الصَّلَاةُ وَالسَّلَامُ رَبِّ اشْرَحْ لِي صَدْرِي وَيَسِّرْ لِي أَمْرِي وَاحْلُلْ عُقْدَةً مِّن لِّسَانِي يَفْقَهُوا قَوْلِي دُعَاءِ ظُهُورِ إِمَامِ زَمَانَ عَلَيْهِ السَّلَامُ بِسْمِ اللَّهِ الرَّحْمَنِ الرَّحِيمِ اللَّهُمَّ كُنَّ وَلِيَّكَ الْحُجَّةِ ابْنِ صلواتك عليه وعلى آبائه في هذه الساعة وفي كل ساعة من ساعة الليل والنهار وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا ومعينا حتى تسكنه والزكاة وتمتعه فيها طويلا يا رب محمد وآل محمد رب صل على محمد وآل محمد فاجل فرجهم آل محمد یا مدبر الامور یا باسم القبور یا مدیر البحور یا ملین الحدید لدود علیہ السلام یا کاشف الکرب انوجر حسین شف کربی و کرب المومنین بے حق حقیق حسین دوامت کی قبولیت کی تیک بلندر صلوات پڑھ دے اللہم صلی علی محمد نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ حیدری حسینیت حسینیت یزیدیت یزیدیت پاک سیداد کا سلام تلانا پاک سیداد کھانا لے تلانا پاک سیداد در جلانا لے تلانا درود بر محمد وارے اللهم صل على محمد وآل محمد اجازت بسم اللہ کی جشن دا غم جہاں کا مداوا کوئی نہیں کرتا واہ واہ میں بلا تکے چار سترہ ماشاءاللہ ماشاءاللہ غم جہاں کا مداوا کوئی نہیں کرتا غم جہاں کا مداوا کوئی نہیں کرتا یہ کام تیرے علاوہ کوئی نہیں کرتا یہ کام تیرے علاوہ کوئی نہیں کرتا اور رسول ہونے کا دعویٰ تو لوگ کرتے ہیں حسین ہونے کا دعویٰ کوئی نہیں کرتا ماشاءاللہ ماشاءاللہ ماشاءاللہ
Father Rajim, Bismillah, Rab, Maun Rahim, Bulan Salawa. واہ
ਤੁਹਾਡੀਆਂ ਸਮਾਨ ਤਵੇਦਾਰ ਨੇ ਉਸ ਹਸਤੀ ਦਾ ਨਿਸਬ ਇਮਾਨ ਬਣ ਕੇ ਆਈਏ ਜਿਹੜਾ ਆਪ ਕੁੱਲ ਇਮਾਨ ਜੰਨਤ ਮੈਂ ਇਸ ਬੀਬੀ ਦਾ ਮੁਕਾਮ ਕਿਆ ਹੈ ਇਸ ਬੀਬੀ ਦੀ ਸ਼ਾਨ ਕਿਆ ਵੋ ਬਾਸੂਲ ਹੈ ਜਿਸ ਪਰ ਅਸੂਲ ਰਾਜ਼ੀ ਹੋ ਥੋੜਾ ਜਿਹਾ ਸਿਫਟ ਹੋ ਕੇ ਪਾਉਣਾ ਵੋ ਬਾਸੂਲ ਹੈ ਜਿਸ ਪਰ ਅਸੂਲ ਰਾਜ਼ੀ ਹੋ ਵੋ ਖੁਸ਼ ਨਸੀਬ ਹੈ ਜਿਸ ਪਰ ਰਸੂਲ ਰਾਜ਼ੀ ਹੋ ਵੋ ਖੁਸ਼ ਨਸੀਬ ਹੈ ਜਿਸ ਪਰ ਰਸੂਲ ਰਾਜ਼ੀ ਹੋ ਮੈਂ ਮਾਨ ਲੂੰਗਾ ਜਿਸੇ ਵੀ ਕਹੋਗੇ ਰਜ਼ੀ ਅੱਲਾ ਮਗਰ ਇਹ ਸ਼ਰਤ ਹੈ ਕਿ ਪਹਿਲੇ ਬਤੂਲ ਰਾਜ਼ੀ ਬਰਾਏ ਖੁਸ਼ੀ ਬੀਬੀ ਖਦੀਜਾ ਤੁਲ ਕੁਬਰਾ ਸਲਾਮੁਲਾ ਅਲੈਹਾ ਬੁਲੰਦਰ ਸਲਾਵਾ ਜ਼ਮਾਨੇ ਮੁਹੰਮਦ ਦੀ ਜ਼ਮਾਨੇ ਤੇ ਮੁਹੰਮਦ ਦੀ ਜ਼ਮਾਨੇ ਤੇ ਮੁਹੰਮਦ ਦੀ ਸ਼ਰੀਅਤ ਨੂੰ ਬਤੂਲਾ ਦੇ ਜ਼ਮਾਨੇ ਤੇ ਮੁਹੰਮਦ ਦੀ ਸ਼ਰੀਅਤ ਨੂੰ ਬਤੂਲਾ ਦੇ ਅਲੀ ਹਰ ਸ਼ੇ ਅਲੀ ਹਰ ਸ਼ਾਕ ਹਕੂਮਤ ਨੂੰ ਬਤੂਲਾ ਦੇ ਅਲੀ ਅੱਲਾ ਦਾ ਚਿਹਰਾ ਹੈ ਬਤੂਲ ਅੱਲਾ ਦਾ ਪਰਦਾ ਇਰਾਦੇ ਨੂੰ ਅਲੀ ਯਾਦ
مشیت نو بطور آداد زمانے تے نعرہ حیدری میں ہدیہ تو تانوں ہی دینا نا خالی کر فیس نہیں بدل سکے میں بجٹ کی پی جاتی ہے میری ضرورت نہیں میری اوقات نہیں میری بساط نہیں جو میں سید آدم وہ ہستی ہے جن تحلیل کا تعارف بہت مشکل ہے میں اپنی گل نہیں کر رہا میں اس ہستی کی گل کرنے لگا جڑے ایمان دے نویں درجے تے فائدہ جناب سلیمان سرکار سلیمان کو بندے آگے پوچھے بادشاہ جی کہ سلیمان دسا تے صحیح اتنا پرانا صحابی ہے رسول دا اتنا وقت نال گزارے سانو دسا ہے سدرۃ المنتہا کے آئے عزت علی دی قسم ہے سرکار سلیمان نظرہ نہیں چاہیے صرف انگلی دا اشارہ کر کے پاک جلی دے پاسے دے کے دن ہاں ذات دا تو واہ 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 جیو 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 کیا انہاں کیا بڑی گل سنائی اساں تیرے تو پوچھنے آں پیسے ترا تر منتہا دس کیا ہے جی تو اشارہ کر کے دے ہاتھ سے زدر منتہا دہلی سے سیدات طرف اشارہ کر کے سلمان اگر توڑی معرفت توڑے واسطے میری معرفت سلمان اگر جس سدرۃ المنتہا دی گل تسی کر رہے ہو اور جدی میں کر رہا ہوں اور سبحان اللہ اسی تو سنیا ہے سدرۃ المنتہا وہ مقام ہے جتھے فرشتے دے سردار جبریل جا کے رک گئے ہائے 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 قسم ہے جیو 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 ہائے تیری محمد عباس رسول نے قبلہ دی گھر میں بڑی یاد آ گئی انہاں کہے جبریل تھا رک گیا سلیمان ہوتا تو چلا جاتا کیا بات ہے واہ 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 جیو جیو فرمایا بھائی آ میرے نال جبریل رک گیا اس کا میرے پار جا جا نہ کیا جبریل سی نا رک گیا سلیمان نے رسول دن آ تو سلیمان ہوتا تو چلا جا سلیمان کا تھوڑی معرفت تھوڑے واسطے میری معرفت تھوڑے واسطے اس کو تو آدھی گل تسی کر رہے ہو اتھے جا کے فرشتیاں دا سردار جبریل رکدا ہے جس سدرۃ المنتہا دی میں گل کر رہا ہوں اتھے نبیاں دا آ کے سردار رکدا ہے یا
ایمان کل داوی چاہتے نصف ایمان یو ایمان کل داوی چاہتے نصف ایمان اے دنیا دی بلندی تو بلند ایمان زہرا تا بہت مہربانی بہت شکریہ میں کی گل کیتی سی تے ظلم تا معراج واہ واہ سرے کا ناز خالق اپنے محبوب کو معراج تے بلائے آواز ہے اس مومنی جیو میرے قریب سرے کا ناز قریب ہے آواز ہے میرا محبوب میرا پیارا جی میرا رحمان اللہ جی میرا رحیم اللہ جی میرا کریم اللہ آواز تو ہی دائیے اپنے محبوب دے نال مخاطب ہو کے دن گلاں تے بہت ساری کرنی ہیں لیکن کوئی خاص گل بھی کرنی ہے آواز دے جی بسم اللہ کیڑی گل کرنی ہے او میرے آواز تو ہی دائیے محبوب دے نال مخاطب ہو کے دن تے کو میرا جتے سرور میں ہی خاطر بلایا ہے تے کو میرا جتے سرور یہ جھکا ہوا سر پوچھتے ہو اگر تو سنو یہ خبر پوچھتے ہو اگر تو سنو یہ خبر ہے حجاب خدا سیدا مہربانی بہت شکریہ کہ سیدہ تعارف کرا رہے ہیں کہ طیبہ دا تعارف کرا رہے ہیں جڑی جاڑی جات بیٹھے راج حسین سر چاہے میں جناب نے مسئلہ چاہنا جو علی سب کی حاجت روائی کرے یہ علی کی بھی مشکل گشائی کرے جو علی سب کی حاجت روائی کرے جو علی سب کی حاجت روائی کرے جو علی سب کی حاجت روائی کرے یہ علی کی بھی مشکل کشائی کرے یہ علی کی بھی مشکل کشائی کرے یہ علی کی بھی مشکل کشائی کرے یہ علی کا حرم یہ جلی کا برم یہ جلی کا برم یہ علی کا حرم یہ
پیش جلی قبرم آج لے لو قسم ہے کرم ہی کرم آج لے لو قسم ہے کرم ہی کرم ہے عطا ہی عطا سیدہ سیدہ بہت شکریہ جنت بن گئے شیعہ اس تو خوبصورت سترہ اس تو قیمتی سترہ کائنات دی بندی سترہ ہے نا خوبصورت سماد نظر کر کے بیبی دا تعارف کرا کے اللہ کیڑی بیبی دی گل کردا پیاں تیرے سر پہ یہ چادر ہے تقدیر کی تیر کی اور پاؤں میں جنت ہے شبیر بہت مہربانی شکریہ کیڑی بی بی تعارف کرا رہے ہیں تو بل ساواں تیرے سر پہ یہ چادر ہے تقدیر کی تیرے سر پہ یہ چادر ہے تقدیر کی تیرے سر پہ یہ چادر ہے تقدیر کی اور پاؤں میں جنت ہے شبیر کی اور پاؤں میں جنت ہے شبیر کی اور پاؤں میں جنت ہے شبیر کی تیرا گھر ہے عدن تیرا بیٹا حسن تیرا گھر تیرا بیٹا حسن تیرا گھر ہے ادھر تیرا بیٹا حسن تیری چادر تیرے آگے پنج تن تیری چادر تیرے آگے پنج تن تو حدیث کی سا سیدہ سیدہ ماشاء اللہ سیدہ بابا نبی یا سلطان ہے
سہر علی کل ایمان ہے کل ایمان ہے تیرے دو میں بچڑے جنت دے بادشاہ دنیا تعارف کراؤ نبی سلطان نبی مسکرا کیا دے میں محمد تیرا بیٹی عطا فاطمہ قسم رب دی جا بے خدا رب دی جا بے خدا فاطمہ آ خدا فاطمہ جیندے صدقے رب نے کیتے میں کو پتر عطا